अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आप सबको आसानियाँ अता फ़रमाए और आसानियाँ तकसीम करने वाला बनाए। तो जी जनाब, कैसा लगा आप सबको ये नावल? थोड़ा सस्पेंस है, थोड़ा थ्रिल है, थोड़ा एक्शन है, काफ़ी मज़े की स्टोरी है। ऐसे ही साथ जुड़े रहें और देखते हैं आगे आगे क्या होता है। आइए शुरू करते हैं आज के एपिसोड। आमना, प्लीज़ एक बार मेरी बात समझने की कोशिश करो। मैं तुम्हें बहुत चाहता हूँ, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। एक बार मेरी मोहब्बत का यकीन तो करो। शमीर आज एक बार फिर से आमना को अपनी मोहब्बत का यकीन दिला रहा था। देखिए शमीर, मैंने आपको कितनी बार कहा है कि मैं आपको बिल्कुल नहीं चाहती। मैंने बिल्कुल भी आप इंटरेस्टेड नहीं हूँ। क्यों आप बार बार मेरा पीछा करते हैं? मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखती हूँ। आपके बार बार इस तरह करने से मेरी बदनामी हो रही है। आप ये बात क्यों नहीं समझ रहे? आमना ने गुस्से से कहा। आमना, मैं क्या करूं? मैं मोहब्बत में मजबूर हूं। जब तक तुम्हारी ये ना हाँ में नहीं बदलती, मैं पीछे नहीं हटूंगा। शमीर के इरादे मजबूत थे, लेकिन वो किसी हाल में आमना को अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाना चाहता था। ठीक है, आप जो करना चाहते हैं करेंगे, लेकिन मैं आपको आखिरी बार कह रही हूँ, अगर आपके ये सब करने से मेरी इज्जत पर ज़रा भी हरफ आया तो मैं खुदकुशी कर लूँगी और मेरी मौत की जिम्मेदार आप होंगी। ये क्या कर गई? आमना चली गई। शमीर इसे जाते हुए देखता रह गया। तुम क्यों नहीं समझती आमना कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ? बानो थोड़ी देर पहले ही सोई थी और जब इसे महसूस हुआ कि इसकी चारपाई हिल रही है, इसने एक बार उठकर देखा तो कुछ नहीं था। वो अंधेरे से डरती थी, इसलिए लाइट जला के सोती। इसीलिए गनवा को भी लाइट जलाकर सोने की आदत थी। हर तरफ देखकर जब कोई न था तो अपना वहम समझकर फिर सोने लेट गई। अभी इसे सोए हुए थोड़ी ही देर हुई थी कि इसकी चारपाई फिर से हिलने लगी। उठकर बैठ गई तो कोई भी ना था। आप भी, मेरी भी चारपाई हिल रही है, इसने गनवा की चारपाई को हिलाते हुए कहा, जो इसके साथ तकरीबन जुड़ी हुई थी, लेकिन गनवा घोड़े बेचकर सो रही थी। मायूस होकर वो फिर से सोने के लिए लेट गई। जब थोड़ी देर बाद इसकी चारपाई फिर से हिलने लगी। आप भी, मेरी चारपाई हिल रही है, प्लीज़ उठे ना। इस पर गनवा को झंझोड़ कर उठाया। क्या है बानो, क्यों जगाया है इतनी रात को? गनवा आंखें मसलते हुए उठकर बैठ गई। आप, मेरी चारपाई कोई हिला रहा है। बानो इसकी चारपाई पे इसके साथ चिपक कर बैठ गई। और लगाओ काजल, ये तो होना ही है। हो गया ना कोई जिन आशिक तुझ पर? क्या ज़रूरत है इतनी खूबसूरत होने की? गनवा ने हंसी दबा कर कहा। क्या मतलब आप भी? क्या काजल लगाने की वजह से जिन आशिक हो गया है? पक्का वादा, आज के बाद मैं कभी काजल नहीं लगाऊंगी। इसकी मासूमियत पर गनवा का कहका ना रुका। आप क्यों हंस रही हैं? मैं हिला रही थी तेरी चारपाई, यहाँ कोई जिन नहीं है, गनवा ने हंसते हुए कहा। मतलब आप मुझे डरा रही थी? बानो ने भरी भरी आंखों से घूरते हुए कहा। हाँ मेरी डरपोक बानो, मैं डरा रही थी तुझे। गनवा ने इसके फूले हुए गालों को खींचते हुए कहा। आप बहुत गंदी हो, मैं कभी आपसे बात नहीं करूंगी, मैं आपके साथ सोऊंगी भी नहीं। उठकर कमरे से बाहर निकल गई। यकीनन वह बाबा के कमरे में जा रही थी। अच्छा बाबा, अब नहीं करूँगी, प्लीज़ बाबा से शिकायत मत करना। गनवा उसके पीछे भागी। करूँगी करूँगी, ज़रूर करूँगी, आपको डांट पड़ेगी तब अब सुधरोगी। बानो बोलती बोलती बाबा के कमरे में आ पहुंची, जबकि गनवा इसके पीछे आ रही थी। जब गनवा कमरे में पहुंची तब तक बानो बाबा को जगा चुकी थी। बहुत गंदी है वो, बानो ऊंची आवाज़ में बोल रही थी, जबकि गनवा भी हंसते हुए बाबा की चारपाई पर टांगे लटका कर लेट गई। गनवा, क्यों डराती हो इसे? तुम्हें पता है अभी सारी रात डरती रहेगी, सोएगी भी नहीं। सॉरी बाबा, मैं बहुत बोर हो रही थी, मुझे थोड़ी सी इंटरटेनमेंट चाहिए थी। कोई बात नहीं, मैं इसे अपने साथ सुला लूँगी। गनवा ने आंख मारते हुए कहा, जिस पर वो मुंह बसोर कर बाबा से लिपट गई। तुम कभी नहीं सुधरोगी गनवा, बाबा ने डांटते हुए कहा। सॉरी, गनवा ने प्यार से बानो को अपनी तरफ खींचते हुए कहा, जो कि फ़ौरन एक्सेप्ट करके इसके गले लग गई। हाँ तो वो बानो बिटिया थी, आपको इससे क्या काम है? दुकानदार ने हमजा से पूछा। हमजा शहज़र के कहने के मुताबिक दुकानदार के पास आया था। जी मुझे इसकी फैमिली और इसके माँ बाप से कुछ काम है, आप मुझे इसके बारे में कुछ बता सकते हैं? हाँ बेटा, वो अपने खान साहब की ही बेटी है। 2 बहनें हैं, बेचारी के पैदा होते ही माँ मर गई। खान साहब ने बड़ी मेहनत से अपनी दोनों बेटियां पाली हैं। पहले पहल खान साहब की दुकान हमारी मार्केट में हुआ करती थी, लेकिन फिर उनको पता चला कि इनकी छोटी बेटी अबान का दिल कमज़ोर है। बस इसी के इलाज में उन्हें दुकान बेचना पड़ी। दिल कमज़ोर है मतलब इसे कोई बीमारी है? हमजा ने फिक्रमंदी से पूछा। हाँ, मगर बीमारी नहीं कह सकते, बस कोई बड़ी बात को बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरा मतलब है, जब इसे कोई टेंशन वाली बात पता चलती है या वो किसी बात की बहुत टेंशन लेती है तो इसका दिल बहुत तेज़ी से धड़कता है, इसकी सांस बंद होने लगती है, इसलिए इसे कोई टेंशन वाली बात नहीं बताते। और वो लोग रहते कहाँ हैं?
یہیں قریب ہی رہتے ہیں۔ دکاندار نے سب کچھ بتا دیا۔ چلیں، بہت شکریہ، بس میں یہی پوچھنے آیا تھا۔ حمزہ چلا کیونکہ اب یہ ساری انفارمیشن شہزاد تک پہنچانی تھی۔ ابھی گاڑی میں آ کر بیٹھا ہی تھا کہ فون بجنے لگا۔ ہیلو حمزہ، پتہ نہیں مشی کو کیا ہو گیا ہے، اسے صبح سے بخار تھا، اب تو بالکل بھی کچھ نہیں بول رہی اور نہ ہی اٹھ رہی ہے۔ کیا کروں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ارادیہ روئی جا رہی تھی۔ لے کے جاؤ، حمزہ بھی پریشان ہو چکا تھا۔ حمزہ، میں کیسے لے کے جاؤں، آپ پلیز جلدی آئیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ ارادیہ، اس میں ڈرنے یا رونے والی کوئی بات نہیں ہے، تم ملازمہ کے ساتھ جاؤ، میں شام کی فلائٹ سے پہنچ رہا ہوں۔ حمزہ، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پلیز آپ آ جائیں۔ ارادیہ ابھی بھی رو رہی تھی۔ حمزہ کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب وہ یہاں سے کیا کرے۔ اس نے گھر پہنچتے ہی یاسر کو بتایا اور اپنی شام کی ٹکٹ بک کرائیں، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ ارادیہ باہر نہیں نکلتی۔ اسے اپنے ساتھ کہیں باہر گھمانے کے لیے جانے کے لیے بھی حمزہ اس کی منتیں کرتا رہتا تھا، لیکن حمزہ جانتا تھا کہ وہ مشی کو اکیلے نہیں سنبھال پائے گی، اسی لیے وہ شام کی فلائٹ سے ہی جا رہا تھا۔ آمنہ، مجھے ایک موقع تو دو اپنی محبت کو ثابت کرنے کا، میں تمہارے لیے کچھ بھی کر گزروں گا۔ شامیر ایک بار پھر سے سوالی بن کر آمنہ کے در پر بیٹھا تھا۔ شامیر، میں آپ کو پہلے ہی بتا چکی ہوں، میرے آگے پیچھے کوئی نہیں اور نہ ہی میں آپ کی جتنی امیر ہوں، آپ کو مجھ سے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ پلیز میرا راستہ چھوڑ دیں اور کوئی اچھی سی لڑکی دے کر شادی کر لیں۔ آمنہ، میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، پلیز میری محبت کو اس طرح سے نہ ٹھکراؤ۔ آمنہ کو سب امیرزادے ایک جیسے لگتے تھے، لیکن اب وہ سمجھ چکی تھی کہ شامیر ان امیرزادوں میں سے نہیں، لیکن آمنہ یہ بھی جانتی تھی کہ اس کی حیثیت اتنی نہیں کہ شامیر جیسے انسان سے وہ شادی کر سکے۔ لیکن شامیر اپنی شان و شوکت ہر روز ایک طرف رکھ کر اسے اپنی محبت کی بھیک مانگتا، تو اب آمنہ بھی اسے انکار کر کے تھک چکی تھی۔ اسے یقین تھا کہ شامیر کی محبت سچی ہے، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ ان لوگوں میں سے تعلق رکھتی ہے جن کے ماں باپ کا آگے پیچھے کوئی اتا پتہ نہیں ہوتا، اور ایسی لڑکی کو کون ایکسیپٹ کرے گا۔ شامیر ایک بڑے خاندان سے تعلق رکھتا تھا، وہ جانتی تھی کہ پھر وہ شامیر سے شادی کر لے تو بہت سارے سوالات پیدا ہوں گے، اور ان سوالوں کو جواب دینے کی ہمت آمنہ میں نہیں تھی۔ کہاں سے آئی ہو تم؟ نگاہ نے پوچھا۔ جی، چکوال سے، لڑکی نے جواب دیا۔ وہ کوئی 30 سے 35 سال کی عمر کی تھی۔ تمہارا آگے پیچھے کوئی نہیں ہے کیا؟ جی، میں نے گھر سے بھاگ کر شادی کر لی تھی، لیکن شادی کے کچھ عرصے بعد ہمارا طلاق ہو گیا، گھر والوں نے گھر میں جانے نہیں دیا، پھر گزارا تو کرنا تھا، سو یہی کام شروع کر دیا، پھر کسی نے مجھے آپ کے بارے میں بتایا تو میں یہاں آ گئی۔ اچھا کیا، اسے کچھ کھانے کو دو اور کام سمجھا دو یا یہیں رہے گی۔ اور وہ اشرف نہیں آیا بہت دنوں سے؟ بیگم صاحبہ، آپ کو کیا لگتا ہے رمشا زندہ ہے؟ ریشم اس کے پاؤں دبا رہی تھی جب اس نے پوچھا۔ ہاں، وہ زندہ ہے اور ہم سے چھپ کر بیٹھی ہے، لیکن ہمارا نام بھی نگاہ بیگم ہے، پتال سے بھی نکال لائیں گے اسے، نگاہ نے کہا تو ریشم اور بھی زور زور سے پاؤں دبانے لگی۔ کراچی پہنچتے ہی وہ سیدھا گھر آیا۔ مشی کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، اسے رادیہ پر بہت غصہ آیا، لیکن یہ وقت غصہ نکالنے کا نہیں تھا۔ وہ اسے سیدھا ہاسپٹل لے کے گیا اور اس وقت اس نے رادیہ سے پوچھنا ضروری نہیں سمجھا۔ رادیہ بار بار اسے فون کرتی رہی۔ اسے سمجھ نہیں آتا تھا کہ آخر رادیہ کے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ وہ اپنی بچی کو ہاسپٹل تک اکیلے لے کر نہیں جا سکتی تھی، آخر ایسا بھی کیا ڈر جو اس کی اولاد سے بھی بڑا ہے۔ وہ 4 گھنٹے کے بعد مشی کو لے کر واپس آیا۔ مشی کی طبیعت پہلے سے بہتر تھی۔ گھر آ کر اس نے رادیہ سے بات نہیں کی۔ رادیہ تھوڑی دیر کے بعد پوچھتی، ڈاکٹر نے کیا کہا؟ تو حمزہ کو اور بھی غصہ آنے لگتا۔ بس کر دو رادیہ، اگر تمہیں مشی کی اتنی ہی فکر ہوتی تو تم اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتی، نہ کہ میرا انتظار کرتی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے اس کی طبیعت کتنی خراب تھی؟ کیسی ماں ہو تم؟ حمزہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ غصے میں کیا بول رہا ہے۔ اس کی بات سن کر رادیہ ایک بار پھر سے رونے لگی، اور حمزہ اسے کبھی روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ رادیہ، کیا بچپنا ہے یہ، بے وقوفی چھوڑو، اب تو ایک بچی کی ماں ہو تم، بات بات پر رونے سے کچھ نہیں ہوگا، اس گھر سے باہر نکلا کرو، بہت خوبصورت دنیا ہے باہر۔ وہ کہہ کر کمرے میں چلا گیا، اور رادیہ ہمیشہ کی طرح آج بھی اسے کچھ نہ بتا پائی۔ بانو بہت ڈرپوک تھی۔ یہ تو شکر تھا کہ اس کا کالج ایک گلی چھوڑ کے تھا، ورنہ شاید وہاں بھی کبھی اکیلے نہ جاتی۔ گنوا نے ناشتہ بنایا، تب تک بانو سارا گھر صاف کر چکی تھی۔ جلدی سے ناشتہ کرو اور تیار ہو جاؤ۔ گنوا نے ناشتہ لگاتے ہوئے کہا، میں نہیں جاؤں گی کالج، سب میرے نام کا مذاق بناتے ہیں، کہتے ہیں ابان لڑکوں کا نام ہوتا ہے۔ بانو نے منہ بنایا، اس کا بنا ہوا منہ دیکھ کر ابا بولے، جب تو پیدا ہونے والی تھی نا تو ہمیں لگا کہ بیٹا ہوگا،
तेरी माँ को बेटे की बहुत ख्वाहिश थी, इसने कहा बेटा होगा, सो हमने बेटे का नाम सोच लिया और तेरे पैदा होने से पहले ही तुझे अबान अबान कहकर पुकारने लगे। आदत बन गई थी तुझे इस नाम से पुकारने की। जब तू पैदा हुई तो तेरी माँ मर गई और फिर मुझे तेरा नाम रखने तक का होश ही ना रहा, फिर तुझे इसी नाम से पुकारने लगे। बाबा बोलते बोलते उदास हो गए, जबकि बानो तो रोने लगी। बाबा, मेरा नाम बहुत अच्छा है, लेकिन वो सब लोग गंदे हैं। मैं जाकर बताऊंगी टीचर्स को, वो खुद देख लेंगे। अबान के पास हर मसले का यही हल होता था कि टीचर से शिकायत करना। भी अपनी लड़ाई लड़ा कर, इस तरह तो हर बार तेरे टीचर साथ नहीं होंगे। हमें खुद स्ट्रांग होना चाहिए, गनवा ने इसे समझाया। नहीं, मैं नहीं लड़ सकती किसी से, और वैसे भी आप हो ना हमेशा मेरे साथ, आप दोनों मेरी लड़ाई लड़ लिया करना। अबान ने लाड से कहा। तो आज गनवा का इंटरव्यू था, सो इसे जल्दी निकलना था। अरे आप यहाँ? शरज ने गनवा को वेटिंग लाइन में बैठे देख के पूछा। आप तो वही है ना गनवा? वो इसे पहचान चुकी थी। शहरीज मुस्कुराया। जी मैं वही हूँ, आवारा लड़का। शहरीज ने कहा, आई एम सॉरी, मैं नहीं जानती थी कि आप रिपोर्टर हैं। आई एम सॉरी, मैं नहीं जानती थी कि आप रिपोर्टर हैं। गनवा इसके हाथ में कैमरा देखकर अंदाज़ा लगा चुकी थी कि वो रिपोर्टर है। इट्स ओके, मैंने इस दिन भी दिल से आपकी तारीफ़ की थी और आज भी करता हूँ, आप वाकई बहुत बहादुर हैं। शहरीज ने कहा था। बोर्ड की तरफ इशारा किया जहाँ इसकी फ़ोटो थी जिसमें इसको अवार्ड दिया जा रहा था। आप इंटरव्यू देने आई हैं? शहरीज ने पूछा। या दे चुकी हैं, अब रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रही हूँ। गनवा ने कहा, इंशाल्लाह ये जॉब आपको ही मिलेगी। मुझे नहीं लगता, मेरे अलावा भी यहाँ पर बहुत से लोगों ने इंटरव्यू दिया है और ये मुझसे ज़्यादा काबिल हैं। गनवा ने सच कहा था। यकीन है कि ये जॉब आपको ही मिलेगी, वो ये कहकर अंदर चला गया। नहीं, क्यों? ये लड़की शाजर को पहले ही नज़र में इतनी अच्छी लगी थी कि वो इसकी सिफारिश करने अंदर चला गया। फिर तकरीबन 1 घंटे के बाद गनवा के लिए गुड न्यूज़ आई, वो नौकरी से मिल चुकी थी। शरीस जानता था कि यहाँ किसी न किसी को सिफारिश से ही नौकरी मिलने वाली है, तो गनवा को क्यों नहीं। गनवा वापस आते हुए बहुत खुश थी, लेकिन न जाने क्यों इसे बार बार लग रहा था कि कोई इसका पीछा कर रहा है, कोई है जो इस पर नज़र रखे हुए है, लेकिन कौन, ये वो नहीं समझ पा रही थी। सर, मैंने इस लड़की के बारे में सब पता लगा लिया है। इसका नाम गनवा हयात है और इसे आज ही एक न्यूज़ चैनल में नौकरी मिली है। इसकी उम्र 21 साल है, जबकि एक छोटी बहन है जो तकरीबन 17 साल की होगी। इसके घर में इनका बाप और ये 2 बेटियां होती हैं। और आपने ठीक कहा था, ये हयात खान की ही बेटी है। अब आप बताएं सर, आगे क्या करना है? कि कुछ ज़रूरत नहीं, अब जो करना है वो मैं करूँगा। तुम्हारे काम की रकम मिल जाएगी। फ़ोन बंद करके शाहजर कुर्सी पर बैठ गया। मैं तुम्हें बर्बाद करने वाला हूँ लाला, मैं तुम्हारी बर्बादी के बहुत करीब हूँ। तुम्हारी बेटी भी तुम्हारी जैसी है, वो भी लोगों का सुकून तबाह करके खुश होती है, लेकिन इसकी खुशी को मैं बहुत जल्दी मिलिया मेट कर दूंगा। सारी ज़िंदगी रोएगी, तड़पेगी। वो जिस तरह तूने मेरी आने को तड़पाया था, मैं तेरे साथ वो करूँगा जो तूने मेरे साथ किया था। सारी ज़िंदगी सर उठाकर चलने के काबिल नहीं रहेगा तू। इस वक्त शाहजर अपने जहन से लाला और इसकी बेटी को निकाल देना चाहता था, लेकिन वो ये करने में कामयाब नहीं हो रहा था। सर, आपने जो सामान लगाया था वो आ चुका है, एक नौकर ने आकर इसे बताया। वो मुस्कुरा कर उठा और कमरे से बाहर आ गया। इसे बचपन से ही पेंटिंग का बहुत शौक था और इसे जो चीज़ पसंद आती थी वो इसको तस्वीर ज़रूर बनाता था, लेकिन फिर इस दुनिया से नफरत हो गई तो इसने पेंटिंग छोड़ दी। लेकिन आज न जाने क्यों कितने सालों के बाद इसने एक बार फिर से पेंटिंग का सामान लगवाया था। और आज वो अपनी पसंद नहीं बल्कि अपनी मोहब्बत की तस्वीर बना रहा था। इस वक्त इसका सारा ध्यान अबान पर था। अबान की सोच भी इसके लिए किसी सुकून से कम ना थी। मैं जानता हूँ प्रिंसेस, जब तुम मेरी ज़िंदगी में आओगी मेरा हर दर्द मिटा दोगी, मेरी हर तकलीफ़ को दूर कर दोगी। मैं तुम्हारा बेचैनी से इंतज़ार कर रहा हूँ। लाला से इंतकाम लेकर मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से ले जाऊँगा, बस कुछ दिन और फिर तुम मेरी। आज फिर कोटे पर बहुत रश था। निगाह बेगम ने अपना रक्स पेश किया जब इसके होश में मदहोश शराब के नशे में चुर अपनी दौलत लौट आ रहे थे। यहाँ एक से एक हसीन लड़की थी, लेकिन देखने वाले सिर्फ निगाह बेगम को देखने आते थे। आज इनकी महफिल में सफियान मलिक भी शामिल था, लेकिन इसका ध्यान ना तो रक्स पे था और ना ही वो नशे में था। महफिल ख़त्म होने के बाद उठकर जाने लगा। अरे थोड़ी देर और रुकते, अभी तो रात जवान है। निगाह बेगम ने इसे अदा से कहा, कोई फ़ायदा नहीं यहाँ रुकने का, तुम्हें जितना पैसा चाहिए ले लो, लेकिन निगाह मुझे रमशा चाहिए। सफियान ने कहा, वो जहाँ भी है इसे ढूंढ लाओ, मुझे वो किसी भी कीमत पर चाहिए। तुम्हारे कोटे से लड़की भागे 2 साल हो चुके हैं, लेकिन इसकी कोई खबर नहीं। क्यों? तुम जितनी रकम कहोगी मैं दूंगा, लेकिन मुझे रिमशा चाहिए, किसी भी हाल में, किसी भी कीमत पे।
آپ فکر نہ کریں سفیان صاحب، رمشا کو ڈھونڈ نکالیں گے، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اچھی خبر سنائیں گے۔ ٹھیک ہے نگاہ، اگلی بار میں تب ہی آؤں گا جب رمشا یہاں ہوگی۔ یہ کہہ کر سفیان ملک چلا گیا، لیکن نگاہ بیگم کے اندر رمشا کے لیے نفرت کی آگ جل چکی تھی۔ رمشا دن بدن اس کے لیے ایک چیلنج بنتی جا رہی تھی۔ آج اس کا جاب پر پہلا دن تھا۔ پہلے تو وہ بہت نروس تھی، لیکن ریس نے اسے بہت حوصلہ دیا اور اسے کام سمجھا جاتا رہا۔ پھر اسے کمپیوٹر پر ایڈیٹنگ کا کام دے دیا گیا تھا، جو وہ اچھے سے کر سکتی تھی۔ اس کے لیے یہ کام زیادہ مشکل نہ تھا، اس لیے وہ بہت خوش تھی۔ اس کی نوکری ملنے کی خوشی میں بانو تو جھوم جھوم کر ناچی تھی۔ اس کا باپ جیسے تیسے ان کی ہر خواہش پورا کرتا تھا، لیکن اب غنوہ کی خواہش نوکری کرنا تھی۔ وہ اپنی ضروریات اپنے پیسوں سے پوری کرنا چاہتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ باپ کے پیسوں سے خواہش پوری ہوتی ہیں، اور اپنے کمائے ہوئے پیسوں سے انسان صرف اپنی ضروریات ہی پوری کر سکتا ہے۔ پہلے دن ہی سے تعریف کے کتنے ہی جملے سننے کو ملے۔ وہ ایک بہت قابل ایڈیٹر تھی اور سب اس کے کام کو بہت پسند کر رہے تھے، لیکن وہ یہ بات نہیں جانتی تھی کہ اسے یہ نوکری اس کی قابلیت کی وجہ نہیں بلکہ ریس کی سفارش کی وجہ سے ملی ہے۔ اس نے گھر آ کر سب سے پہلے کھانا بنایا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں بنا کچھ کھائے پیے بیٹھی ہوگی۔ کچھ دن پہلے اس کی ملازمہ نہیں آ رہی تھی۔ اس کی ماں اس قابل نہیں تھی کہ وہ اٹھ کر کھانا بنا پاتی۔ اماں اٹھ جائیں، کچھ کھا لیں۔ اس نے اپنی بیمار ماں کو ہلایا جو سو رہی تھی، شاید اسے سہارا دے کر بٹھایا اور اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانے لگا۔ وہ اپنی ماں کی ہمت پر بہت حیران ہوتا تھا، جس نے 6 مردہ اولادیں پیدا کیں اور 7ویں اولاد شہریز تھا۔ ریس 7 سال کا تھا جب اس کا باپ ایک ایکسیڈنٹ میں مر گیا۔ اس کے سسرال والوں نے سہارا دینے سے منع کر دیا۔ لوہوں کے برتن مانجھ کر، ان کے گھر صفائیاں کر کے اس نے بڑی مشکل سے اپنے بیٹے کو پالا تھا، اور اب وہ بیٹا اپنی ماں کا خیال رکھتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کی ماں نے بہت مشکل وقت گزارا ہے۔ اب ریس خود اپنی ماں کا سہارا بن چکا تھا۔ تو شادی کر لے، پتہ نہیں میں کب مر جاؤں، اکیلے کیسے رہے گا تو؟ ماں ایسی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ کچھ نہیں ہوگا، میں مرنے سے پہلے تیرے بچوں کو کھانا کھلانا چاہتی ہوں۔ اماں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، تو ایسا کہیں نا کہ پوتے پوتیوں کو دیکھنا چاہتی ہیں، مرنے کی باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ ریس نے برا مناتے ہوئے کہا، اچھا بابا نہیں کرتی باتیں مرنے کی، لیکن تو شادی تو کر لے۔ وہ پڑوس کی نجمہ ہے نا، اس سے کہوں گی تیرے لیے کوئی لڑکی ڈھونڈے۔ وہ جانتی ہے ایک عورت کو وہ رشتے کرواتی ہے، تیرا بھی اچھا سا کہیں رشتہ کروا دے گی، بہو آ جائے گی، تجھے بھی فکر نہیں رہے گی میری، وہ مجھے سنبھال لے گی۔ ہاں ٹھیک ہے، لیکن کسی کو بھی کہنے کی کچھ ضرورت نہیں، میں آپ کی بہو پسند کر چکا ہوں، بہت جلد ملواؤں گا آپ سے۔ اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتے ہوئے اس نے کہا، اچھا تو نے لڑکی پسند کر لی، کیا نام ہے اس کا؟ بس جلدی سے شادی کر لے اسے۔ اماں کی جلد بازی پر وہ مسکرا دیا، ارے ابھی خود اس سے ملے ہوئے کچھ دن ہوئے ہیں، غنوہ حیات خان نام ہے اس کا، پتہ نہیں مجھ سے شادی کرے گی بھی یا نہیں۔ نہیں کرے گی؟ اتنا سونا ہے میرا بیٹا، انکار کر کے تو دکھائے، کان پکڑ کے نکاح کروا دوں گی تو اسے۔ اماں نے مسکراتے ہوئے کہا، تو ان کی بات پر بھی مسکرا دیا۔ آپ فکر نہ کریں سر، ہم کل تک لڑکی اٹھا لیں گے اور آپ کا نام تک نہیں آئے گا۔ 2-3 دن تک کسی تھانے میں رپورٹ بھی درج نہیں ہونے دیں گے، پھر آپ اپنا کام کر کے اسے چھوڑ دیجیے گا۔ غریب سے لوگ ہیں، اگر کیس کر بھی دیا تو زیادہ دن تک نہیں ٹک پائیں گے۔ نہیں اصغر، میں چاہتا ہوں کہ وہ لالا مجھ پر کیس کرے، میں اسے دنیا کے سامنے ذلیل کرنا چاہتا ہوں، اور اس حد تک ذلیل کہ لالا زندگی بھر سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہ رہے۔ شہزر نے غصے سے کہا، جی سر ایسا ہی ہوگا، فکر نہ کریں، لڑکی کل تک آپ کو مل جائے گی، آپ اپنا کام کریں، اور اس کے بعد ہم ایک وکیل ہائر کر لیں گے، جسے ہائر تو ہم کریں گے لیکن وہ ہمدرد ہوگا ان لوگوں کا۔ اخبار، رسائل، ہر نیوز چینل پر یہی خبر ہوگی، سب کچھ پلان کے مطابق ہوگا سر، آپ بالکل بے فکر ہو جائیں۔ فون بند ہو چکا تھا۔ شہزر چلتے چلتے ابان کی پینٹنگ کے سامنے کھڑا ہو گیا جو اس نے آج ہی مکمل کی تھی۔ کچھ دن میں جان، لالا کو ذلت کے تیر سے گھائل کر کے تجھے ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ وہ وقت آ گیا لالا جب تم پل پل تڑپو گے، اپنی بیٹی کے لیے انصاف کی بھیک مانگو گے، لیکن تمہیں نہیں ملے گی، تمہیں ملے گی تو صرف ذلت، صرف بدنامی۔ میں تمہیں پل پل تڑپنے پر مجبور کر دوں گا، تم ساری زندگی اپنی بیٹی کے لیے تڑپو گے، جس طرح سے میں 20 سال سے اپنی آنے کے لیے تڑپ رہا ہوں۔
آپ ابھی تک مجھ سے ناراض ہیں؟ وہ بھی تھوڑی دیر پہلے آفس سے آیا تھا اور آتے ہی مشی کے ساتھ کھیلنے لگا۔ وہ جب سے آیا تھا اسے بات نہیں کر رہا تھا۔ بار بار رونے کی وجہ سے رادیہ کی آنکھیں اب سو چکی تھی۔ حمزہ کو بہت برا لگا اور اس نے ہاتھ آگے کر کے رادیہ کو اپنی طرف کیا۔ چچا میں تم سے ناراض نہیں ہوں، لیکن تم سمجھ سکتی ہو کہ کیا ہو سکتا تھا؟ تمہیں اندازہ بھی ہے مشی کتنی بیمار تھی؟ تم اس بے فضول ڈر کی وجہ سے ہم اسے کھو سکتے تھے۔ تم جانتی ہو تم دونوں کے علاوہ میرا کوئی نہیں۔ پلیز رادیہ اپنے اندر ہمت پیدا کرو، تم باہر نکلا کرو، آگے پیچھے جایا کرو، یہاں کی عورتوں سے دوستی کرو۔ ہم 1.5 سال سے ہیں اس فلیٹ میں، لیکن کوئی ہمیں جانتا تک نہیں، کیونکہ تم نے یہاں قید کر رکھا ہے۔ اس طرح سے زندگی نہیں کٹے گی، تمہیں اپنے ارد گرد بنائے گی، اس خول کو توڑنا ہوگا۔ تم میری بات کو سمجھ رہی ہو نا؟ حمزہ بولتے بولتے رو کر اس سے پوچھنے لگا، اور رادیہ نے ہمیشہ کی طرح اس بار بھی گردن ہاں میں ہلا دی، جبکہ یہ تو حمزہ بھی جانتا تھا کہ وہ اس کی بات کو سمجھ کر بھی نہیں سمجھی ہوگی۔ ٹھیک ہے شمیر، میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں۔ بتاؤ کیا کہو گے اپنے ماں باپ کو کہ کون ہوں میں، کس کی بیٹی ہوں، آگے پیچھے کون ہے میرا، میں کہاں سے آئی ہوں؟ ان سب سوالوں کے جواب اگر میرے پاس نہیں تو کیا دو گے تم شمیر؟ تمہارے ماں باپ مجھے کبھی بھی قبول نہیں کریں گے۔ نہیں آمنہ، مجھے کسی سوال کا جواب نہیں چاہیے۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تمہارے لیے کچھ بھی کروں گا، بس تم میری محبت کو قبول کرو۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم بس میری ایک محبت کو موقع دو، میں تمہارے لیے سب کچھ چھوڑ دوں گا۔ شمیر جذباتی ہو کر بولا، نہیں شمیر، یہ اتنا آسان نہیں جتنا تمہیں لگتا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تمہارا خاندان مجھے قبول نہیں کرے گا، اس لیے میں وہاں تمہارے ساتھ چل نہیں سکتی۔ بھول جاؤ مجھے آمنہ یہ کہہ کر جانے لگی۔ نہیں آمنہ، میں تمہیں بھول نہیں سکتا، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، میں تمہارے لیے کچھ بھی کر گزروں گا، اور اگر وہ لوگ قبول نہیں کرتے تو میں ان سب کو ساتھ چھوڑ دوں گا۔ میں تب واپس آؤں گا جب تم میرے ساتھ نکاح کرو گی، پھر انہیں تمہیں قبول کرنا ہوگا، میں سب سے لڑوں گا، بس مجھے تم ایک موقع دو۔ وہ ابھی بھی آفس سے نکلی تھی کہ ریز اس کے پیچھے آیا۔ آؤ میں تمہیں ڈراپ کر دوں، میں تمہارے گھر کی سائٹ پر ہی جا رہا ہوں۔ ریز نے اسے آفر کی۔ ارے نہیں تھینک یو، میں چلی جاؤں گی، میرا گھر پاس ہے۔ جانتا ہوں تمہارا گھر پاس ہے، میں تمہارے ہی گھر کی طرف جا رہا ہوں، میں اکیلا نہیں، عروج بھی میرے ساتھ ہے، اسے بھی ڈراپ کر رہا ہوں۔ سوچا، اسے لگا شاید وہ سوچ رہی ہے کہ وہ اس کے ساتھ اکیلے آنے کو منع کر رہا ہے، اس لیے منع کر رہی ہے۔ نہیں ایسی بات نہیں، میں چلی جاؤں گی، تم عروج کو چھوڑ دو، غنوہ نے معذرت کرتے ہوئے کہا۔ ویسے بھی غنوہ کسی کا احسان لینا پسند نہیں کرتی تھی۔ آر یو شور؟ ہاں میں چلی جاؤں گی، میرا گھر پاس میں ہی ہے۔ ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی، میں نے سوچا بارش ہونے والی ہے اسی لیے کہہ رہا تھا۔ نہیں چلی جاؤں گی میں۔ اس کے کہنے پر ریس چلا گیا اور اپنی منزل کی جانب چل دی۔ آمنہ مجھ پر بھروسہ کرنے کا بہت بہت شکریہ، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا۔ آج آمنہ اور شمیر نے نکاح کر لیا تھا۔ اس نکاح میں شمیر کے کچھ دوست شامل تھے۔ آمنہ شمیر کی محبت کو ٹھکراتے ٹھکراتے تھک چکی تھی، اسے کوئی بھی ساتھی چاہیے تھا جو اس کا خیال رکھے۔ آمنہ کے آگے پیچھے کوئی نہ تھا، اس لیے اس کے نکاح میں اس کی طرف سے کوئی شامل نہ ہو سکا۔ آمنہ کچھ دن بعد تمہیں اپنے ساتھ حویلی لے جاؤں گا اور تمہیں سب گھر والوں سے ملاؤں گا، مجھے یقین ہے کہ وہ سب تمہیں قبول کر لیں گے، اور اگر ان لوگوں نے مجھے قبول نہیں کیا تو شمیر کیا ہوگا؟ تو کیا مجھے چھوڑ دیں گے؟ آمنہ نے اپنا اندیشہ بیان کیا۔ نہیں میں تمہیں کسی قیمت نہیں چھوڑوں گا آمنہ، اور پلیز اس وقت یہ ساری باتیں سوچنا چھوڑ دو، اس وقت صرف اور صرف میرے اور اپنے بارے میں سوچو، ہماری آنے والی خوبصورت زندگی کے بارے میں سوچو۔ تمہیں بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں ہر قدم پر تمہارے ساتھ کا آسرا پا کر آمنہ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ بیٹی ہمارے قبضے میں ہے، بتائیں اسے اس وقت ہم کہاں پہنچائیں؟ اسے میرے گھر پر لے آؤ، شہزر نے کہا، لیکن سارے گھر پہ؟ میرا مطلب ہے یہ کام گھر پر ٹھیک کرنا نہیں، تم اسے میرے گھر پر ہی لاؤ۔ یہ کہہ کر شہزر نے فون بند کر دیا۔ کیا جو میں کر رہا ہوں ٹھیک ہے؟ کیا مجھے اس لڑکی کے ساتھ ایسا کرنا چاہیے؟ ہاں جو کر رہا ہوں بالکل ٹھیک ہے، وہ لڑکی لالا کی بیٹی ہے اور میں صرف اپنا انتقام لے رہا ہوں، لیکن وہ لڑکی بے قصور ہے اور اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں۔ شہزر کا ضمیر اسے جھنجھوڑ رہا تھا، غلطی سے اس نے مجھے صرف ایک تھپڑ مارا تھا، تو کیا ایک تھپڑ مارنے کی اتنی بڑی سزا کہ وہ ساری زندگی سر اٹھا کر چلنے کے قابل نہ رہے؟ یہ سب کچھ مت سوچ شہزر، وہ وقت یاد کر جب لالا نے تیری ہر خوشی تباہ کر دی تھی، جسے تجھ سے تیری زندگی تک چھین لی، لیکن تو زندہ ہے کیونکہ تجھے انتقام لینا ہے۔ بورے ضمیر کا قتل کر رہا تھا جس میں وہ کامیاب ہو گیا تھا، جھٹ کر اپنے گھر جانے لگا جہاں آج اسے اپنا 20 سال پرانا انتقام لینا تھا۔ آج میں دشمن کی بیٹی کے ساتھ وہی کروں گا جو اس نے آپ کے ساتھ کیا تھا، اس میں اور تم میں کیا فرق رہ جائے گا پھر؟
कल तुम ताकतवर थे लाला, आज मैं हूँ और मैं तुमसे ज़्यादा गिर कर दिखाऊंगा। देर से घर आता, शाहज़र के ना होने की वजह से सारा काम इस पर आ गया था। वो सुबह सुबह ही काम पर निकल जाता और फिर रात देर घर वापस आता। इसकी वजह से आजकल वो मिशी पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे पा रहा था और राधिया 2-3 बार कह भी चुकी थी कि आजकल इसका ध्यान घर पर बिल्कुल नहीं। जब वो घर आता मिशी सो रही होती। थकावट की वजह से आजकल रात में मिशी के रोने की वजह से भी इसकी आंख ना खुलती। सुबह आंख खुलती तो मिशी इसके बराबर में सो रही होती। वो पिछले 4 दिन से अपने बाप को कितना मिस कर रही होगी ये वो खुद भी समझता था। हमजा ने बेख्तियार झुककर इसकी दोनों गालों को चूमा। आई मिस यू मेरी जान। जब इसकी जहां ने पैर पर भी न जागी तो इसे ज़बरदस्ती जगाने लगा। इसे ऑफिस में जाने में सिर्फ 10 मिनट से 15 मिनट बाकी थे और ये वक्त मिशी के साथ गुजारना चाहता था, लेकिन इसकी नींद तो बाप से भी आगे थी। क्या कर रहे हैं आप हमजा? आप तो चले जाएंगे, बाद में मिशी रो रो कर मेरी दुर्गत बना देगी। राधिया ने कमरे में आते हुए इसे टोका। तो मैं क्या करूं यार, मैं इसे मिस कर रहा हूँ। हमजा ने इसे उठा के अपने गोद में रख लिया। मिशी उठो, देखो बाबा कब से आपको जगा रहे हैं। हमजा मिशी के कान में सरगोशी करते हुए बोला और राधिया से घूरने लगी, जिस पर राधिया की किसी बात का कोई असर ना हुआ था। कभी ऐसा हो सकता है मैं आपको किसी काम से मना करूं और आप वो ना करें? ऐसा हो सकता है मैं तुम्हें किसी काम के लिए मना करूं और तुम ना करो? हमजा ने इसे देखते हुए कहा। राधिया जानती थी कि वो किस बारे में बात कर रहा है। हमजा के इतना कहने के बाद भी वो घर से बाहर नहीं निकली थी। हमजा से बहस करना बेकार था, इसलिए उठकर बाहर आ गई। जबकि थोड़ी देर बाद कमरे से मिशी के खिलखिलाने की आवाज़ आने लगी। यकीनन हमजा इसे जगाने में कामयाब हो चुका था। वो आया तो इसका आदमी गनमा को उठाकर ले आ चुका था। कहाँ है वो लड़की? शाहज़र ने पूछा। सर इस कमरे में है। ठीक है अब तुम लोग जाओ, बाहर इंतज़ार करो, थोड़ी देर बाद तुम लोग इसे ले जाना और लाला के घर फेंक आना, ठीक है? ये कहकर इसका आदमी बाहर चला गया। जबकि शाहज़र इस कमरे में आया। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था। इसे ज़मीन पर बिठाया गया और इसके हाथ रस्सियों से बांधे हुए थे। वो घुटनों में मुँह दिए रो रही थी। किसी का अक्स देकर बोली, कौन है वहाँ? मुझे क्यों लाए हो यहाँ? प्लीज़ मुझे जाने दो, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? क्यों लाए हो मुझे यहाँ पर? क्यों बांधा हुआ है? मुझे यहाँ खोलो मुझे। वो बाकायदा रोने लगी। जबकि इसके इस तरह से रोने पर शाहज़र को इस पर हंसी आ रही थी। इतनी भी क्या जल्दी है, इस दिन तो शेरनी बनी हुई थी और आज कैसे भीगी बिल्ली बन गई है। ये सब तुम्हारे इस थप्पड़ की वजह से हुआ है। कभी ना आना पड़ता, लेकिन फिक्र मत करो, तुम पल की मेहमान हो। यहाँ पर दरवाजे पर खड़े होकर वो गुरूराना अंदाज में बोल रहा था, जबकि मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ने जाएंगे, लेकिन इसके बाद तुम किसी पर हाथ उठाने के काबिल नहीं रहोगी। थोड़ी देर बाद सर उठाकर जी लेना, क्योंकि आज सर उठाकर जीने का तुम्हारा आखिरी दिन है। आज के बाद जब अपना आप आईने में देखोगी तो खुद से कभी नजरें नहीं मिला पाओगी। मुबारक हो, तुम्हें तुम्हारी बहादुरी का इनाम दिया जा रहा है। लगी थी, जिस पर शाहज़र कहकर लगाकर हंसा और अगले ही पल कमरे की लाइट ऑन कर दी और इसके उठते कदम शाहज़र के वहीं रुक गए। किसी ने इसके पैरों तले से ज़मीन खींच ली थी, क्योंकि सामने ज़मीन पर बैठी रोती तड़पती अपनी इज्जत के बाद भीख मांगती लड़की लाला की बेटी गनमा नहीं बल्कि इसकी प्रिंसी ज़बान थी। मैंने तुम दोनों से क्या कहा था? किसको उठाकर लाना है और तुम किसे उठाकर लाए हो? मैंने लाला की बेटी कही थी। शाहज़र का बस नहीं चल रहा था कि वो इन दोनों को जान से मार दे। सर आपने लाला की बेटी कही थी और ये भी लाला की बेटी है। आपको लाला से इंतकाम लेना है। क्या फ़र्क पड़ता है इसकी छोटी बेटी है या बड़ी? कि क्या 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 मतलब है तुम्हारा? अबान लाला की बेटी है? जी सर, ये लाला की छोटी बेटी है। हमने बड़ी बेटी को उठाने की कोशिश की, लेकिन वो बहुत होशियार है। ये बहुत बेवकूफ़ है। बस इसे इतना कह दिया कि इसके बाप की तबीयत ख़राब है और इसे घर बुला रहे हैं, तो ये हमारे साथ चली आई। सर आपने बदला ही तो लेना है, क्या फ़र्क पड़ता है लाला की बड़ी बेटी हो या छोटी? अबान लाला की बेटी है। लाला की बेटी? मेरी प्रिंसेस उस लाला की बेटी है। शाहज़र उठकर अपने कमरे में चला गया, जबकि इसके आदमी भी परेशान हो चुके थे। सर को लाला की बेटी चाहिए थी, उन्होंने ये नहीं कहा छोटी या बड़ी। लगता है सर को वही लड़की चाहिए थी। हमने गलत लड़की उठाकर ठीक नहीं किया, तो क्या करें, इसे वापस छोड़ दें? सर बाहर आ जाएं तो पूछ लेते हैं। इस वक्त हम इनके पीछे गए तो हमारे टुकड़े करके हमें ही कुत्तों के आगे फेंक देंगे। इस लड़की को भी यही रहने देते हैं। मेहरबान मेरी प्रिंसेस लाला की बेटी। क्यों अल्लाह जी, क्यों ऐसा क्यों किया आपने मेरे साथ ही? ऐसा क्यों? कितनी मुश्किल से पहुंचा था मैं लाला तक। अभी तो मैं रास्ता मिलने की खुशी नहीं मना पाया और आपने मंजिल ही छीन ली। ज़िंदगी में पहली बार कोई लड़की मुझे इतनी अच्छी लगी और वो भी लाला की बेटी। पहली बार मुझे किसी से मोहब्बत हुई। शाहज़र कब से बैठा पी रहा था।
اور اللہ سے شکوہ کر رہا تھا، کیوں کیا آپ نے میرے ساتھ ایسے اللہ جی؟ وہ لڑکی میری پہلی خوشی تھی، زندگی میں پہلی بار میں نے اپنے بارے میں سوچا تھا۔ کیوں چھینی آپ نے مجھ سے میری خوشی؟ کیوں چھینی آپ نے مجھ سے میری محبت؟ نہیں، محبت نہیں، نفرت۔ دشمن کی بیٹی سے صرف نفرت کی جاتی ہے۔ میں بھی اب نفرت کروں گا۔ نہیں ہے مجھے اس سے محبت۔ بدلہ لوں گا، صرف بدلہ۔ جو کچھ اس نے انی کے ساتھ کیا وہی ہوگا اس کی بیٹی کے ساتھ۔ کیا ہوا اگر غنوہ یا نہیں آئی تو ابان سے ہی؟ یاد خان، تمہاری زندگی عذاب ہونے والی ہے۔ نشے میں چور وہ نیچے آ گیا۔ سر، ہم غلط لڑکی اٹھا لائے ہیں، آپ فکر نہ کریں، ہم اسے واپس چھوڑ کر دوسری لڑکی لے آئیں گے۔ ہمیں سمجھ میں آ چکا ہے کہ آپ کو لالا کی بڑی بیٹی چاہیے۔ مجھے لالا کی بیٹی چاہیے، اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ وہ بڑی ہو یا چھوٹی۔ بدلہ مجھے لالا سے لینا ہے، اس کی بیٹی سے مجھے کوئی مطلب نہیں ہے۔ سے کم ہے اور اس کی وجہ سے آپ پر کیس بن سکتا ہے۔ اگر کیس بنا تو بہت مضبوط ہوگا۔ مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا۔ شاہزار نے غصے سے اس کی بات کاٹی اور اس کمرے میں چلا گیا۔ وہ بی بی زمین پر بیٹھی رو رہی تھی اور اسے آتے ہوئے دیکھ کر ایک بار پھر سے منتیں کرنے لگی۔ اسے جانے دو، میں نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ مجھے یہاں قید کر رکھا ہے۔ اس کی بات پہ غور کیے بغیر شاہزار اس کی طرف بڑھا اور اس وقت اس کا مقصد صرف ایک تھا، اپنا بدلہ لینا۔ چلانا بند کرو، یہاں تمہاری آواز سننے کے لیے کوئی نہیں، یہاں پر صرف میں ہوں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تم کتنا چیخ رہی ہو، اس لیے اپنی انرجی ضائع نہ کرو۔ پلیز مجھے جانے دیں، ابان نے روتے ہوئے کہا۔ شاہزار اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اس نے اس کے آنسو صاف کیے۔ ان آنسوؤں کو ضائع مت کرو، ابھی تو انصاف مانگتے مانگتے پوری عمر ضائع ہوں گے۔ مولوی کا انتظام کرو۔ بس اتنا کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا، جبکہ وہ دونوں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے۔ مجھے یہ نکاح نہیں کرنا، مجھے اللہ کا واسطہ ہے، کیوں کر رہے ہو میرے ساتھ یہ سب کچھ؟ ابان چلا چلا کر بول رہی تھی۔ دیکھو بی بی، یہ تمہاری خوش قسمتی ہے کہ وہ تم سے نکاح کر رہا ہے۔ ذرا سوچو، اگر اس نے اپنا مطلب پورا کر کے تمہیں یہاں سے جانے دیا تو ساری زندگی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گی۔ اسی لیے میری بات مانو اور مولوی صاحب کے سامنے ہاں کر دینا، ورنہ تم جانتی نہیں کہ وہ تمہارے باپ اور بہن کے ساتھ کیا کرے گا۔ اگر تم نے اس کی بات نہیں مانی تو وہ تمہارے باپ اور بہن کو مار دے گا۔ تو کیا تم ان کی لاشیں دیکھنا چاہتی ہو؟ اصفر نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ نہیں پلیز، انہوں کو کچھ مت کرنا، تم جو کہو گے میں کروں گی۔ تھوڑی دیر بعد مولوی صاحب آئیں گے، ان کے سامنے اس نکاح کے لیے ہاں کر دینا۔ اصفر اٹھ کر جانے لگا۔ اس کے بعد تم لوگ مجھے جانے دو گے نا؟ ابان نے پوچھا۔ وہ فیصلہ سر کریں گے کہ تم جاؤ گی یا نہیں، فی الحال تم بس یہ نکاح کرو، اپنے گھر والوں کی جان کی سلامتی چاہتی ہو تو۔ تھوڑی دیر بعد مولوی صاحب کمرے میں آئے اور نکاح پڑھانے لگے۔ یہاں غنوہ ہوتی تو بہادری سے مقابلہ کرتی، لیکن یہاں غنوہ نہیں، یہاں ابان تھی جو اپنے ہی سائے سے ڈرتی تھی۔ تو نکاح ہو چکا تھا اور اب جب سب لوگ جا چکے تھے، ابان وہیں بیٹھ کے رونے لگی۔ نہ جانے کتنی دیر وہ ایسے ہی روتی رہی، پھر اسے محسوس ہوا کہ جس سے اس کمرے میں کوئی اور بھی ہے۔ نگاہ اٹھا کر سامنے دیکھا تو صوفے پر ٹانگ پہ ٹانگ جمائے وہ اسے روتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ پھر اٹھ کر آہستہ سے پاس آیا۔ میری جان، تمہیں اب ساری زندگی رونا ہی ہے۔ پلیز مجھے جانے دیں، آپ نے جو کہا میں نے کر دیا، اب آپ مجھے مزید کیا چاہتے ہیں؟ آپ نے یہاں سے جانے کی شرط نکاح رکھی تھی۔ اسے کمرے میں لا کر کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ پلیز مجھے گھر جانے دیں، ابان نے روتے ہوئے کہا۔ تو شاہزار نے زوردار ہاتھ کا تھپڑ اس کا منہ پر مارا۔ میں نے کہا منہ بند، اگر تمہاری آواز آئی تو زبان کو گدی سے کھینچ کر باہر نکال دوں گا۔ مجھے بات نہ ماننے والی اور بحث کرنے والی عورتوں سے شدید نفرت ہے۔ اگر مجھے تمہاری آواز آئی تو آپ سمجھنے کی کوشش کریں، میری بیٹی کل سے غائب ہے، وہ گھر نہیں آئی، نہ جانے کہاں چلی گئی، کالج گئی تھی، بھاگ گئی ہوگی کسی کے ساتھ۔ ایسے کیسز لے کر مت آیا کرو۔ تھانے پولیس افسر لالا سے بات کرتے ہوئے بھی احسان کر رہا تھا۔ نہیں صاحب جی، میری بیٹی بہت چھوٹی ہے، وہ تو ان باتوں کو سمجھ بھی نہیں سکتی۔ ہاں، سب لوگ آ کر یہی ایسا ہی کہتے ہیں۔ پتہ کرواؤ اس کا کوئی جس کے ساتھ بھاگ گئی ہو۔ افسر بولا۔ صاحب جی ایسا مت کہیں، میری بیٹی بہت چھوٹی ہے، مہربانی کر کے اس کو ڈھونڈنے میں ہماری مدد کریں، لالا نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ ہاں ٹھیک ہے، میں رپورٹ لکھ دیتا ہوں۔ بتاؤ کب سے غائب ہے تمہاری بیٹی؟ افسر نے احسان کرتے ہوئے۔ کل صبح کالج گئی تھی اور اس کے بعد پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ کل صبح کالج گئی اور تم یہاں آ گئے، کیوں؟
अगले 24 घंटे से पहले नहीं होगी रिपोर्ट दर्ज। जाओ, 24 घंटे पूरे हो जाएं तो आना। साहब जी, मेरी बेटी न जाने किस हाल में होगी, मेरी मदद करें। लाला मिन्नतें करते हुए बोला, मेरा दिमाग मत खराब कर वकार, इसको बाहर का रास्ता दिखा। अफसर ने जान छुड़ाने वाले अंदाज में कहा और लाला के जाते ही किसी को फ़ोन करने लगा। जी साहब जी, आपका काम हो गया है, लाला की रिपोर्ट दर्ज नहीं हुई। अफसर ने फ़ोन कान से लगाते हुए कहा। कोई फ़ायदा नहीं हुआ हमें इस प्लानिंग का, असफर अफसोस करते हुए बोला। कहाँ लाला से बदला लेना चाहते थे और कहाँ इसी की लड़की से अब निकाह पढ़ा लिया। हाँ यार, ये बात तो मुझे भी समझ नहीं आई। शाहज़र साहब ने ऐसे कैसे लाला की बेटी से शादी कर ली? क्या चल रहा है इनके दिमाग में? सारी प्लानिंग का सत्यानाश हो गया। समझ में नहीं आ रहा कि आखिर शाहज़र साहब चाहते क्या हैं। बाबा, कुछ पता चला बानो का? लाला को घर के अंदर आते देखकर गनमा दौड़कर इनके पास आई। नहीं, कुछ पता नहीं चला। पुलिस वाले रिपोर्ट दर्ज करने से मना कर रहे हैं। कहते हैं जब तक 24 घंटे नहीं हो जाते तब तक नहीं लिखेंगे। ये क्या बात हुई बाबा? 24 घंटे में बानो के साथ जाने क्या हो जाए? अल्लाह ना करे हमारी बानो के साथ कुछ बुरा हो। जाने किस हाल में होगी मेरी बच्ची। बाबा दोनों हाथ में सर पकड़ पर चारपाई पर बैठ गई, जबकि गनमा भी अपने आंसू साफ करते हुए इनके साथ बैठ गई। इसकी आंख खुली तो अपने आप को बिस्तर में पाया। ये आंसू बहाना बंद करो। यहाँ पर कोई नहीं जो तुम्हारे आंसू पर तरस खाए। छोड़ दे मुझे, घर जाने दे। आपका मकसद पूरा हो गया ना? आपको जो चाहिए था आपको मिल चुका है। प्लीज़ मुझे मेरे घर जाने दे। अबान ने रोते हुए हिम्मत करके बोला, जबकि एक हाथ से अपने बाल छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। अभी तो लाला को तड़पते देखना है, भटकते देखना है, भीख मांगते देखना है। अभी कहाँ मेरा मकसद पूरा हुआ है, अभी तो बहुत कुछ बाकी है। वार्डरोब में तुम्हारे कपड़े पड़े हैं, जो पसंद आए पहन लो। यहाँ सब कुछ तुम्हारा ही है। यहाँ तुम्हारी ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद है, लेकिन कुछ चाहिए तो मुझे बता सकती हो। और फ्रेश होकर नीचे आ जाओ, नाश्ता करेंगे। ये कहकर शाहज़र उठकर जाने लगा। तुम्हारे पास सिर्फ 10 मिनट हैं, जल्दी से नीचे आओ, मुझे भूख लगी है। मुझे भूख नहीं है, अबान डर से सहम कर उठते हुए बोली। चटाख, अबान फिर से बेड पर गिर गई। मुझे इनकार सुनने की आदत नहीं। इसके बालों को एक बार फिर से सख्ती से पकड़ कर कहा, तुम्हारे पास सिर्फ 10 मिनट हैं। आई बात समझ में? शाहज़र ने गुस्से में कहा। आई बात समझ में? जवाब ना पकड़ वो फिर से धाड़ा। हाँ हाँ, अबान ने रोते हुए सर हाँ में हिला दिया। गुड गर्ल। इसका गाल थपथपा कर वो कमरे से बाहर जाने लगा तो अबान की रुकी हुई सांस बहाल हुई। इसने अबान की करौन से टेक लगाकर आंखें बंद की, लेकिन अगले ही पल इसे महसूस हुआ जब जैसे कोई इसे देख रहा है। इसने झट से आंखें खोली तो सामने शाहज़र दरवाजे पर खड़ा इसे देख रहा था। काश तुम लाला की बेटी ना होती, काश। शाहज़र के लहजे में ऐसा कुछ था जो अबान को शिद्दत से महसूस हुआ।